من کان منکم یعبد محمدن, تم میں سے جو آدمی محمد عربی کی عبادت کرتا ہے, انہیں معبود مانتا ہے, تو وہ کان کی کھڑکیاں کھول کے سنیں, ان محمدن قد ماتا, اس کے معبود پر تو موت ہو آ گئی. ومن کان منکم یعبد اللہ, اور جو تم میں سے اللہ کو معبود مانتا ہے, فإن اللہ حی لا یموت, اس کا معبود ایسا زندہ ہے جس پر کبھی موت ہو. اچھا آپ یہ بتائیں, صحابہ میں سے کون تھا جو نبی پاک کو معبود مانتا تھا؟ پھر یہ انداز کیسا ہے, کیسا انداز؟ صحابہ میں کون ہے جو نبی پاک کی عبادت کرتا ہے؟ پھر حضرت صدیق اکبر کیا کہتے ہیں, جو تم میں سے محمد عربی کی عبادت کرتا ہے. یہ اس لیے کہا کہ تم کیسے کہہ رہے ہو کہ موت نہیں آئی, انتقال نہیں ہوا, تم معبود مانتے ہو؟ اس لیے کہ موت تو معبود پہ نہیں آئے گی, اور اگر تم معبود نہیں مانتے ہو, محبوب مانتے ہو, تو پھر ان پر موت ہو. ان محمدن قد ماتا, ماتا ماتا, یہ سارے پیچھے لفظ نکلے نے, پردہ فرما گئے, پردہ فرما گئے, یہ ہمارے لفظ ہیں. پردہ فرما گئے کی بھی عربی ہے, حضرت صدیق اکبر کو وہ عربی آتی تھی, ان کو بھی ادب و احترام کا پتا تھا. انہوں نے کہا قد فاتا, فاتا فاتا کا لفظ نہیں کہا, انتقال کا لفظ نہیں کہا, لفظ کتنا واضح کہا, انا محمدن قد ماتا. فمن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت, اس کے بعد حضرت صدیق اکبر کہتے ہیں, فقد قال اللہ تعالی فی الکلام المجید, تم نے قرآن میں نبی اللہ کا فرمان نہیں پڑھا, انکا میتن وانہم میتون, میرے پیغمبر آپ بھی مرنے والے ہیں, اور یہ جو آپ کے دشمن ہیں یہ بھی مرنے والے ہیں, سب نے ہمارے پاس آنا ہے, پھر میں فیصلے کروں گا کہ حق پر کون ہے اور غلط کون ہے. یہ آیت پڑھی, پھر حضرت صدیق اکبر نے یہ آیت پڑھی, وما محمد الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل افائم ماتا, افائم ماتا او قتلا. حضرت عمر کہتے ہیں جب یہ آیتیں میرے کان میں پڑی نا, پھر مجھ میں چلنے کی سکت نہ رہی, پھر میں گھٹنوں کے بل گھستا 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 ممبر کے قریب آیا, اور میں نے حضرت صدیق اکبر سے کہا, اللہ تجھ پہ راضی ہو, مجھے تو ایسے محسوس ہوتا ہے یہ آیتیں آج تجھ پہ نازل, ہمیں تو بھول ہی گئی تھی یہ آیتیں, تو نے بھولی ہوئی آیتیں ہمیں یاد دلا دی. کبھی کبھی نظر نہیں نہ جاتی ان آیتوں پر, یہ تو سمندر جو ہوا, یہ تو ایک سمندر ہے ٹھاٹھے مار رہا ہے, نہیں جاتی نظر بندے کی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریر کر رہے ہیں,